अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। 1447 हिजरी के ज़ी क़ादतिल हराम की आज 28वीं शब है। फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ऐ लोगो, बेशक बरोज़ क़यामत इसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला शख्स वो होगा जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया के अंदर बकसरत दुरूद पाक पढ़े होंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़ुल्हज शरीफ का प्यारा प्यारा महीना आ रहा है। ज़ुल्हज के फतह रज़विया शरीफ जिल्द 10 सफ़ा 649 पर है। सौम यानी रोज़ा वगैरह अमाल सालिहा यानी नेक अमाल के लिए बाद रमज़ानुल मुबारक सब दिनों से अफजल अशरा ज़िल हिज्जा है। यानी ज़ुल्हज शरीफ के जो पहले 10 दिन हैं वो रमज़ान शरीफ के बाद रोज़ों और दीगर नेक अमाल के लिए अफजल, रमज़ान के बाद अफजल है। अल्लाह के 4 हुरूफ की निस्बत से अशरा ज़ुल्हिज्जतिल हराम के फ़ज़ाइल के मुतालिक 4 फ़रामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नंबर 1, इन 10 दिनों से ज़्यादा किसी दिन का नेक अमल अल्लाह पाक को महबूब यानी प्यारा नहीं। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ना राह खुदा में जिहाद? फरमाया, और ना राह खुदा में जिहाद मगर वो के अपनी जानो माल अपने जानो माल लेकर निकले, फिर इनमें से कुछ वापस ना लाए। यानी सिर्फ वो मुजाहिद अफजल है जो जानो माल कुर्बान करने में कामयाब हो गया। ये बुखारी शरीफ की हदीस बयान की गई। अब तिरमिज़ी शरीफ नंबर 2, अल्लाह पाक को अशरे ज़ुल्हिज्जा से ज़्यादा किसी दिन में अपनी इबादत किया जाना पसंद नहीं। इसके हर दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों और हर शब का क़याम शब कद्र के बराबर है। यानी हर रात इन्हें इबादत का सवाब ये कि जैसे शब कद्र। नंबर 3, मुझे अल्लाह पाक पर गुमान यानी ख्याल है कि अरफा यानी 9 ज़ुल्हिज्जतिल हराम का रोज़ा 1 साल कबल यानी 1 साल पहले के और 1 साल बाद के गुनाह मिटा देता है। नंबर 4, अरफा यानी 9 ज़ुल्हिज्जतिल हराम का रोज़ा 1000 रोज़ों के बराबर है। अलबत्ता अरफात में हाजी को अरफे का रोज़ा मकरूह है। जो उस साल हज में है वो अरफात में रोज़ा ना रखे, उसको मना है। और जो अरफात में तो है लेकिन उसने हज का ihram नहीं बांधा, जैसे खुद्दाम वगैरह होते हैं, खिदमत कर रहे होते हैं, और भी दुकानदार ये तो वो रख सकते हैं, उनको फजीलत हासिल होगी जो बयान की गई हदीस पाक में। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफे के दिन यानी 9 ज़ुल्हिज्जतिल हराम के रोज़े हाजी को 9 ज़ुल्हिज्जतिल हराम के रोज़ हाजी को अरफात में रोज़ा रखने तो मना फरमाया। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये अपने माह हराम है और माह हराम
یعنی حرمت والا مہینہ. تو حرمت والے مہینے 4 ہیں: رجب، ذیقعد جو چل رہا ہے، اور ذوالحج جو ابھی آنے والا ہے، قربانی اور حج کا مہینہ. تو اور پھر محرم، یہ بھی محرم الحرام. یہ حرام حلال والا حرام نہیں ہے، بلکہ حرمت والا، عزت والا مہینہ. تو یہ 4 عزت والے مہینے. تو ان 4 مہینے میں 3 روزے جو رکھے، کسی بھی مہینے میں رکھے، چاروں مہینے میں رکھے 3 روزے، تو اس کی فضیلت یہ بیان کی گئی ہے کہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مشک بار ہے، جس نے ماہ حرام میں 3 دن یعنی جمعرات، جمعہ اور ہفتہ یعنی سیٹرڈے کے روزے رکھے، اس کے لیے 2 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جائے گا. تو الحمدللہ ذوالحجۃ الحرام کا پیارا پیارا مہینہ ان قریب آنے والا ہے، اور اس کے مدنی مذاکرے آج سے شروع ہو گئے. آج دراصل وہ حیدرآباد کے اسلامی بھائی تشریف لائے ہیں، اور تعداد بھی ان کی ٹھیک ٹھاک بتائی گئی ہے. اور کتنی بتائی گئی ہے تو میں ابھی پہنچے کتنے آئے کتنے بولتے ڈرتا ہوں. میں بہت تعداد بتائی ہے، اصل میں جو آتے بھی ہوں تو کامیابی ہے. جی ابھی تک جو ہمیں اطلاع ملی ہے، حیدرآباد، میرپور خاص، کوٹری، ٹنڈو، علایار، نواب شاہ، عمر کوٹ، تقریباً 3200 اسلام بھائی پہنچ چکے ہیں جو ابھی تک اطلاع ہے. 3200 کتنے ہوتے ہیں؟ 3200. اچھا 3200. سبحان اللہ، 3200 پہنچ گئے ہیں. جی الحمدللہ. اب میں نے 2500 اور 3000 کا سنا تھا، اتنے پہنچ گئے ہیں. یعنی یہ کہہ رہے ہیں اسلامی بھائی، تو ماشاءاللہ ان کو بسیں اور بھرتے اندازہ ہوگا. ماشاءاللہ. چلو تو آپ بھی یہ ہماری مہم میں شامل ہو جائیں نیک اعمال والوں کی. وہ یہ ہے کہ ذوالحج شریف میں 9 روزے رکھنے کی ترکیب اگر کوئی بناتا ہے تو اس کو ہم نے بیسٹ، 5 روزے رکھنے والے بیٹر، اور 3 روزے رکھنے والے گڈ. یہ ہماری کیٹیگری ہے. تو 3 روزے کی فضیلت آپ نے سنی، مگر وہ جمعرات، جمعہ، ہفتہ یہ شرط ہے اس فضیلت کے لیے. اور ویسے ہر روزہ سال بھر کے روزے کا ثواب، یہ بھی ایک حدیث پاک آپ نے سنی ہوگی، ابھی بیان ہوئی تھی. تو اس طرح مطلب پھر رمضان شریف کے بعد انہی دنوں کے روزے سب سے افضل ہیں. تو یاد رمضان اس میں پوری ہے. تو 9 روزے رکھ لیجئے، اللہ توفیق دے دو، ورنہ 5 رکھ لیجئے، ورنہ 3 تو رکھ ہی لیجئے. اور یہ کارکردگی آپ کو دینی ہے شعبہ نیک اعمال کو. دعوت اسلامی کا شعبہ ہے، اپنے ذمہ دار کو دیں گے تو وہ اس میں جمع کروا دیں گے، مگر صرف ایک کو دینی ہے. ان کو دی، ان کو دی، ان کو دی تو پھر یہ گڑبڑ ہو جائے گی، کیونکہ اس میں کارکردگی بیان ہوتی ہے. تو آپ 3 جگہ دیں گے تو آپ کی 3 جگہ وہ 3 ہوگی بیان، جو غلط ہو جائے گا نا. تو ایک کو کارکردگی، صرف ایک کو. اور روزانہ اس میں درود شریف بھی پڑھنے 700 مرتبہ. تو روزے الگ ہیں، درود شریف الگ ہیں. اگر صرف درود شریف پڑھتے ہیں تو بھی کارکردگی دیں کہ میں درود پڑھوں گا. دونوں کرتے ہیں، دونوں کی کارکردگی. خالی روزے رکھتے ہیں اس کی بھی کارکردگی دیں. تو اس کا انشاءاللہ یہ اب روزانہ نیتیں دینی ہے. ابھی سے نیتیں دے دیں تو نیتوں کا انشاءاللہ وہ اعداد بیان کیے جاتے ہیں، فگر. تو اس سے دوسروں کو بھی ترغیب کا سامان ہو سکتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.